बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। नाज़रीन, अल्लाह ने हमारे ऊपर 5 नमाज को फ़र्ज किया है। इन 5 नमाज के अलावा एक नमाज ऐसी भी है जो कि फ़र्ज नहीं है, लेकिन उसकी बेहिसाब फजीलत ज़रूर है। इस नमाज के बारे में कहा जाता है कि इस वक्त अल्लाह अपने बंदों से खुद इरशाद फरमाता है कि कोई मुझसे मांगने वाला। नाज़रीन, इस्लाम में तो तहज्जुद की नमाज की फजीलत बयान की ही गई है, लेकिन आज की वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि एक मशहूर साइंसदान निकोला ने भी तहज्जुद के दरमियानी वक्त को बहुत ज़्यादा अहम बताया गया है कि आधी रात को जिस वक्त चारों तरफ खामोशी छाई होती है और दुनिया नींद ले रही होती है, तब रात के उस पहर में एक लम्हा ऐसा होता है जो अपने अंदर अजीबो गरीब ताकत रखे हुए। नाज़रीन, रात के उस वक्त कहा जाता है कि अल्लाह पाक आसमान और ज़मीन के दरमियान के पर्दों को हटा देता है। इस लम्हे को बहुत ही अहम पुरस्कार लम्हा कहा गया है और इसी वक्त के बारे में निकोला टेस्ला ने भी कहा था। इस वक्त खुदा कायनात के राजा को इस दुनिया पर जाहिर कर रहा होता है। तो आज हम जानेंगे कि ऐसी क्या ख़ास बात है इस लम्हे में जो इसे इस्लाम में और मौजूदा साइंस में इतना अहम बनाता है। नाज़रीन, ये रात का वह पहर है जिसके ज़रिए आप अपनी ज़िंदगी को बदल सकते हैं। अपनी नींद की कुर्बानी देकर आप जो चाहे वह हासिल कर सकते हैं। ये वह वक्त है जब हर रात एक मौज़ा आपके सामने ज़ाहिर होता है। इस वक्त कायनात का ज़र्रा ज़र्रा इंसान को चीख चीख कर बता रहा होता है कि एक गाफिल उठ और देख, तेरी कामयाबी तेरे सामने खड़ी है और तू नींद की मदहोशी में सोया हुआ है। नाज़रीन, निकोला टेस्ला का नाम आपने ज़रूर सुना रखा होगा। ये हमारी दुनिया के बहुत ही मशहूर वैज्ञानिक थे और साथ ही साथ ये बहुत ही ज़हीन इंसान भी थे। इन्होंने इस कायनात के बड़े बड़े राजाओं से पर्दे उठाए। आज की हमारी साइंस निकोला टेस्ला की तहकीक के बिना कुछ भी नहीं है। लेकिन क्या आपको पता है कि निकोला टेस्ला को इतनी कामयाबी किस तरह से हासिल हुई? निकोला टेस्ला की कामयाबी और उनकी जन्नत के राज उनके सोने की वह आदतें थी जिसे अपनाकर वह एक कामयाब इंसान बने थे। नाज़रीन, आपको जानकर बहुत ही हैरानी होगी कि निकोला टेस्ला पूरी रात में सिर्फ 2 घंटे ही सोया करते थे और दिन में थककर कुछ देर आराम किया करते थे। उनका कहना था कि अपने काम के इसी रूटीन की वजह से वह अपनी सभी तहकीक को भरपूर सुकून और क़ुव्वत के साथ कर पाते हैं। नाज़रीन, जो लोग इस वक्त उठते हैं और इबादत करते हैं, ये अपने कामों में लग जाते हैं। उन्हें अपने जिस्म के अंदर अजीब सी एनर्जी और ताकत का एहसास होता है। ऐसा लगता है जैसे कि कोई अंदरूनी क़ुव्वत उनके जिस्म में दाखिल हो गई और वहीं इन्हें अपनी ज़िंदगी का पूरा नक्शा समझा रही है। निकोला टेस्ला का कहना था कि रात के इस लम्हे में इंसान का दिमाग सबसे ज़्यादा एक्टिव और तहकीकी हालत में होता है। इस वक्त हम अपने उन मसलों को भी हल कर सकते हैं जिन्हें हम दिन के उजालों में नहीं सुलझा पाते, यानी कि हम उन चीज़ों पर भी गौर फिक्र कर सकते हैं जो चीज़ें या बातें हमारी सोच में बहुत ज़्यादा दूर हैं। और सिर्फ यही नहीं बल्कि रूहानी तौर पर भी इस वक्त को बहुत ज़्यादा अहम कहा गया है। हमारे मज़हब में भी इस वक्त की बहुत ज़्यादा फजीलत है। कहा गया है कि ये वह वक्त है जब हमारी जिस्मानी दुनिया और रूहानी दुनिया के बीच का पर्दा हट जाता है। वही पर्दा जिस पर्दे की वजह से हमारी जिस्मानी दुनिया रूहानी दुनिया से अलग है। अल्लाह इस वक्त उस पर्दे को हटा देता है और इन दोनों दुनिया के बीच का रास्ता खुल जाता है। निकोला टेस्ला का कहना था
کہ کوئی ایسی طاقت ضرور ہے جو اس پوری کائنات کو کنٹرول کر رہی ہے، یعنی کہ یہ کائنات خود بخود نہیں چل رہی، بلکہ کوئی تو ہے جو اس نظام کو چلا رہا ہے۔ یہی طاقت انرجی کی شکل میں پوری کائنات کے اندر بکھری ہوئی ہے۔ اسی راز کو جاننے کے لیے نکولا ٹیسلا نے کئی سارے مذہب کو پڑھا تھا۔ ناظرین، آپ غور کریں گے تو آپ کو پتہ چلے گا کہ قرآن اور حدیث کے اندر کئی جگہوں پر اس وقت کے حوالے سے اشارے موجود ہیں، جس میں بتایا گیا ہے کہ صبح کے 3 بجے کا یہ وقت بہت ہی اہم وقت ہے، جس میں اللہ کی عبادت کر کے ہم ہر کامیابی کو حاصل کر سکتے ہیں۔ اور اس بات کو نکولا ٹیسلا بہت اچھی طرح سے سمجھ چکے تھے۔ وہ ایک ایسی انرجی کی تلاش کر رہے تھے جس کے ذریعے وہ اس اندیکھی طاقت کے قریب جا سکیں جو یہ سب کر رہی ہے۔ یہی وجہ ہے کہ نکولا ٹیسلا صبح 3 بجے اٹھ کر اپنے کاموں میں مشغول ہو جایا کرتے تھے۔ اس کے علاوہ آج کی ہماری سائنس بھی ہمیں یہی بتاتی ہے کہ یہ وہ وقت ہے جب چاروں طرف مکمل خاموشی چھائی ہوتی ہے اور انسان گہری نیند میں ہوتا ہے۔ اگر اس وقت کوئی اٹھ کر اپنے کام کرنے لگ جائے تو اس کے سوچنے سمجھنے کی صلاحیت کئی گنا تک بڑھ جاتی ہے۔ ناظرین، ہمارے مذہب میں اس وقت کو تہجد کا وقت کہا گیا ہے، جس کی فضیلت بے حساب بتائی گئی ہے۔ کہا جاتا ہے کہ رات کے اس وقت اپنی نیند کی قربانی دے کر تہجد کی نماز ادا کرنے سے ہر دعا قبول ہوتی ہے، یعنی کہ آپ رات کے ایک حصے سونے کے بعد پھر اٹھ کر نماز پڑھیں تو اس کا بہت زیادہ ثواب ہے۔ ناظرین، ویسے تو کئی ساری نفل نماز ہیں، لیکن ان میں سب سے زیادہ ثواب تہجد کا ہی ہے۔ اس کے علاوہ سال 1990 میں امریکہ میں ایک ریسرچ پبلش کی گئی تھی۔ یہ ریسرچ امریکہ کی یونیورسٹی آف پینسلوینیا نے کری تھی۔ اس ریسرچ میں انسان اور جانوروں کے دماغ پر باریک الیکٹروڈ لگا کر نیند کے وقت ان کے دماغ کا جائزہ لیا گیا تھا، اور اس ریسرچ کے بعد یہ سامنے آیا کہ جب انسان نیند سے اٹھتا ہے تو اس کی یادداشت میں اضافہ ہو جاتا ہے۔ اس ریسرچ کے مطابق رات کی آخری گھڑیوں میں جب بندہ نیند سے بیدار ہو کر تہجد ادا کرتا ہے تو دعا کے دوران وہ اپنی ماضی میں کی گئی غلطیوں کی رات میں خاموشی سے اور آسانی سے اللہ سے معافی مانگ لیتا ہے۔ اس کے علاوہ اگر ہم میڈیکل سائنس کی بات کرتے ہیں تو اس میں بھی بتایا گیا ہے کہ اگر آپ رات کے 3 بجے اٹھتے ہیں تو ایسا کرنے سے آپ کے جسم کی بیماریاں دور ہو جاتی ہے۔ اگر آپ صبح جلدی اٹھیں گے تو آپ کے جسم میں جمع شدہ فضلہ کو جسم سے جلدی نکالنے کا موقع مل جائے گا۔ اگر ہم دیر سے اٹھتے ہیں تو یہ فضلہ جسم میں رہ کر ہمارے جسم کو نقصان پہنچاتے ہیں۔ اس کے علاوہ اس کی وجہ سے ہمارے گردوں کو بھی بہت زیادہ نقصان ہوتا ہے۔ جب آپ صبح اٹھ کر آکسیجن سے بھرپور صبح کی تازہ ہوا میں سانس لیتے ہیں تو اس کے آپ کے پھیپھڑوں اور دماغ تر و تازہ ہو جاتا ہے۔ اس کے علاوہ حدیث میں ذکر کیا گیا ہے کہ یہ رات کا وہ پہر ہے جب اللہ ہماری اس دنیا کے آسمان پر نزول فرماتا ہے اور اعلان کرتا ہے کہ کوئی ایسا جو اس وقت مجھ سے دعا کرے اور میں اس کی دعا کو قبول کروں۔ اب آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ نکولا ٹیسلا کس طاقت کے بارے میں ذکر کر رہے تھے اور وہ طاقت کون سی ہے۔ یہ وقت ایک انسان کی زندگی کا بہت ہی اہم وقت ہے۔ ناظرین، ویسے تو یہ نماز ہمارے اوپر فرض نہیں ہے، لیکن ہمارے اور آپ کے پیارے آقا حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اس نماز کو پابندی سے ادا کیا کرتے تھے۔ یعنی کہ ناظرین، جس طاقت کی تلاش نکولا ٹیسلا عمر بھر کرتے رہے، اس کا راز آج سے 1400 سال پہلے ہی بتا دیا گیا ہے ہمیں۔ ناظرین، اگر آپ بھی اپنی زندگی میں کامیابی حاصل کرنا چاہتے ہیں تو رات کے اس پہر اٹھ کر تہجد ادا کریں اور پھر اپنی زندگی میں آنے والی تبدیلیاں کو محسوس کریں۔
تو میرے پیارے ناظرین کیسی لگی آج کی ہماری یہ ویڈیو؟ اگر اچھی لگی ہے تو اسے لائک کریں، اپنے رشتہ داروں میں، اپنے دوستوں میں شیئر کرنا تو بالکل نہ بھولیں۔ اور آپ نے ابھی تک عریشہ خان چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو جلدی سے سبسکرائب کر لیجئے۔